आप सुन रहे हैं एस आर मीडिया की आर के जरिए, यही हम काम करते हैं। दुश्मनाने इस्लाम के लिए चंद शेर समाज फरमाए ظلم و فساد کر کے وہ ناکام ہو گیا ظلم و فساد کر کے وہ ناکام ہو گیا گستاخ کو عذاب جو تاوان کا ہوا گستاخ کو عذاب جو تاوان کا ہوا گستاخ کو عذاب جو تاوان کا ہوا دنیا میں بول انجام ہو گیا دنیا میں بول انجام ہو گیا بدنام کر رہا تھا جو دین رسول کو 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 قرآن دیکھ لے وہی بدنام ہو گیا ظلم و فساد کر کے وہ ناکام ہو گیا ظلم و فساد کر کے وہ ناکام ہو گیا آباد ساری دنیا میں اسلام ہو گیا